اول حمد ثنا الهي اول حمد ثنا الهي جو مالک خد خدا اس دا نام چتار والا ہر میدان نہ ہے. آج ہم آ پہنچے ہیں شاہدرہ شریف میں. شاہدرہ شریف جو زیارت ہے وہ بابا غلام شاہ بادشاہ کی زیارت ہے. یہاں پر بہت دور دور سے جو ہے وہ لوگ آتے ہیں اپنی مرادیں لے کر. یہاں پر ہندو مسلم سکھ سبھی جو ہے وہ مذہب کے لوگ یہاں پر آتے ہیں اور یہاں سے اپنا جو ہے وہ فائدہ لے کر جاتے ہیں. ہزار تیرے تھی سونے ہاک اندر رل سوتے. میدان قیامت والے ہر کوئی لکھا پر صدا نباب بہارا صدا نما پے حسن جوانی صدا نا سو پت یارا اللہ اللہ نبی دا کلمہ موت شہادت والا.